अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कुछ नई कानूनी और सियासी जो है वो ख़बरों के साथ कानूनी मैदान के अंदर आज क्या हुआ और सियासी मैदान के अंदर क्या चल रहा है, इसके ऊपर आज बात करेंगे। एक तो ये है कि इमरान खान साहब की कुछ बेल पिटिशन जो हैं वो रिजेक्ट हो गई हैं। इंटरम बेल पिटिशन, जैसे आपको पता है, जिसे बुरी ज़मानत कहते हैं, कि यानी कि अभी जो है वो प्री अरेस्ट बेल पे थे, यानी कि उनको अरेस्ट किए बग़ैर जो है वो दहशत गर्दी के कुछ मुकदमात थे, वहाँ पर 9 मई का जो मामला था उसके अंदर भी, और इसके अलावा जो तोशाहाना केस को लेकर उनके जो रसीदात वगैरह थी उनके मुतल्लिक भी उनके ऊपर 3 मुकदमात थे जिनके अंदर उनकी बुरी ज़मानत जो है वो रिजेक्ट कर दी गई क्योंकि वो पेश नहीं हो सके। एक तो मैं आपको ये बताऊंगा, दूसरा हम बात करेंगे इसके अंदर के ऑनरेबल हाई कोर्ट के अंदर एक कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग हुई है जिसके अंदर कोर्ट ने जो है वो डिप्टी कमिश्नर जो वहाँ के हैं शहरियार अफरीदी केस के अंदर उनको बुलाया है कि जनाब आप बताएं कि आप इसके अंदर क्या मामला कर रहे हैं, आपने कितने जो है पीसीओ के तहत लोग उठाने हैं, क्या करना है। तो वो एक बड़ी खुशाइंद बात है। और तीसरी जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन कमीशन को लेकर और इलेक्शन की जो हल्का बंदियाँ थी उनको लेकर भी एक समाअत हुई है, उसके मुतल्लिक भी बात करेंगे। और चौथा सियासी मैदान के अंदर ये है कि जनाब इंटरम गवर्नमेंट जो है उन्होंने आज जो इंटरम सीएम प्राइम मिनिस्टर हैं काकड़ साहब, उन्होंने एक मीटिंग तलब की जिसके अंदर उन्होंने कहा कि मेरा प्रोटोकॉल कम रखा जाए, लेकिन वो हालिसतन जो मीटिंग थी वो उन्होंने अपनी रखी हमारी जो माशियात है, हमारी जो इकॉनमी है उसके मुतल्लिक। क्या कानूनी तौर पर उनको ये मैंडेट हासिल था कि वो इस एजेंडे को लेकर चलें। दूसरी तरफ हमें ये बहस सुनने को मिलती है कि जनाब क्योंकि जो मुल्क है डिफ़ॉल्ट होने के दहाने पे हैं, तो लिहाजा उनके मैंडेट के अंदर कुछ इस तरह की चीज़ें आ सकती हैं जो कि आम तौर पर किसी इंटरम गवर्नमेंट की दस्तरस में या उसके डोमेन के अंदर नहीं होती। तो ये 4 चीज़ें हमने डिस्कस करनी है। पहली बात करते हैं, इमरान खान साहब बेशक पॉपुलर लीडर हैं लेकिन कानून से ज़ाहिर है उनका वास्ता पड़ा है। एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब उनके दौर के अंदर भी मुकदमात होते हैं तो हमें उसको भी कंडेम करना चाहिए, और ख़ान साहब के ऊपर जो एक सियासी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है उसको भी कंडेम करना चाहिए। और जो भी गवर्नमेंट आए, यानी मिसाल के तौर पे अभी जो है वो जिनके पास इख्तियार होता है शायद वो भूल जाते हैं कि कल को उनके ऊपर भी मुकदमात हो सकते हैं। अभी पीडीएम की गवर्नमेंट के भी खाते खुलेंगे, उनके ऊपर भी एफआईआर होंगी, उनके ऊपर भी अपनी सियासी जोड़ तोड़ के लिए जो है वो मुकदमात बनाए जाएंगे, जो भी इस वक्त की हुकूमत वक्त होती है वो बनाती है। लेकिन हम बुनियादी चीज़ कहीं ना कहीं भूल जाते हैं। हाँ साहब इस चीज़ को इग्नोर कर गए कि जनाब कानून इस तरह का बनाया जाए, कानूनी इस्लाहात इस तरह की लाए जाएँ जिसके अंदर कोई भी गवर्नमेंट में हो और वो उसको कानून के मुताबिक ट्रीट किया जाए। अब यहाँ पे मामला ये है कि हाँ साहब को जो है वो तोशाहाना केस के अंदर सज़ा हुई है, उसके अंदर एक ट्रायल चला, उसके अंदर एक इस्तिहासा थी, उनकी एविडेंस आई, वो क्वेश्चनेबल चीज़ें हैं। लेकिन कुछ मुकदमात के अंदर उनको जो है वो प्री अरेस्ट बेल उनकी जो है वो खारिज कर दी गई। अब 180 मुकदमात हैं। आप ये समझें कि जैसे शहरियार अफरीदी एक मुकदमे से निकलते हैं दूसरे में फंस जाते हैं, अली मोहम्मद ख़ान साहब एक में निकलते थे दूसरे में फंस जाते थे, राना सनाउल्लाह साहब जो भी नून लीग के अंदर है उनके ऊपर एक मुकदमा था फिर दूसरा हो गया। तो ये आप समझें कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जिन पे होती है जब वो गवर्नमेंट के अंदर आते हैं तो ये भूल जाते हैं कि जनाब हमने कानूनी इस्लाहात लानी है। उनको एक आम बंदे के दर्द का तब पता चलता है कि जब वो खुद जेल में जाते हैं, जब उनको खुद कोर्ट कचहरी से गुजरना पड़ता है। तो गवर्नमेंट कोई भी हो, कोई भी आए, उसको ये हमारी कानूनी और जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर इस्लाहात लाने की बहुत ज़रूरत है। जैसे मेरा भी एक सबमिशन है कि हाँ साहब अगर 180 मुकदमात के अंदर अपनी अरेस्ट की वजह से नहीं पेश हो सके तो उसके अंदर उनको एक्सटेंशन मिलनी चाहिए थी। अदम पैरवी की अदम जो है वो मौजूदगी की वजह से, अदम हाज़िरी की वजह से, क्योंकि इंटरम जो बेल्स होती हैं उसके अंदर मुल्ज़िम का हाजिर होना लाजिम होता है, ये बात मानते हैं, लेकिन क्या वो दानिस्ता तौर पर नहीं हाजिर हो सके। अब ये कानूनी इस्लाह की बात है, इसके ऊपर जो है अमेंडमेंट आनी चाहिए। कल को शहबाज शरीफ साहब भी पकड़े जा सकते हैं, मरीम नवाज़ भी पकड़ी जा सकती है, बिलावल भुट्टो की भी बारी आ सकती है। उन्होंने तो कहा भी है कि जनाब इस तरह का निज़ाम हमें ना दे जो मरीम और मेरे लिए जो है वो मुश्किल का बाइस हो। तो वो शायद इसी तरफ आपको इंडिकेट कर रहे थे कि निज़ाम को मजबूत करें, अपने जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको मजबूत करें, अपने लॉ को मजबूत करें। जब आप उसी चक्की में पिसते हैं जो आपने खुद बीज बोया है तो तब आपको याद आता है कि ओहो हम तो कोई दूसरा काम करते रहे।
بڑا ضروری ہے کہ ایک عام بندے کے درد کو سمجھے۔ صاحب کے اوپر بہرحال ابھی 5-6 مقدمات کے اندر جو ہے وہ بیل ان کی خارج ہو چکی ہے، کچھ کی توقع ہے 180 مقدمات ہیں، وہ ایک سے نکلیں گے دوسرے میں پکڑے جائیں گے، اس طرح سے بے شمار پی ٹی آئی کے ورکر ہیں وہ ایک سے نکلتے ہیں دوسرے میں پکڑے جاتے ہیں۔ آج پی ٹی آئی پہ وقت ہے، کل کسی دوسری جماعت پہ بھی وقت آ سکتا ہے۔ قانونی اصلاحات کی بے شمار ضرورت ہے، عام بندہ روزمرہ کی بنیاد کے اوپر اس چکی کے اندر پستا ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے جس کے اندر اصلاحات لانی چاہیے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ بشریٰ بی بی بھی اسی کیس کے اندر جو رسیدات ان کو پیش کرنی ہے، توشہانہ کیس کے اندر جو گھڑیاں انہوں نے بیچی ہیں مبینہ طور پر، اس کے اندر ان کو کہا گیا کہ جناب آپ تفتیش جو ہے جوائن کریں، اور انہوں نے ان کے جو لائر تھے انہوں نے کہا کہ جناب ان کو تفتیش یہیں پہ جوائن کرنے کی اجازت دی جائے کیونکہ ایک لیڈی ہیں اور یہیں پہ جو ہے تفتیشی جو ہے کورٹ کے اندر ہو جاتا ہے کہ جب آپ کو مشکلات ہوں تو آپ کورٹ کے اندر بھی انویسٹیگیشن کو جوائن کر لیتے ہیں۔ یہی غالباً جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر معذرت تو بات یہ ہے کرنے والی جو بشریٰ بی بی کو بھی انہوں نے کیا۔ ایک جو بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے جو پولیٹیکل لوگ ہیں، جو سیاسی لوگ ہیں، ان کو ایک لائن کھینچنی چاہیے۔ گھر کی خواتین کو اس کے اندر ملوث کرنا، ان کی ڈائری نکل آئی، ان کے اوپر کچھ صفحات آ گئے، انہوں نے دوسری جو ہے وہ چیزیں کی۔ یہ جو چیزیں ہیں اس کے اندر آپ یہ سمجھیں کہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو ڈرا کرنی پڑیں گی لائن کہ آپ سارے بندوں کو انوالو نہ کریں، اس سے مقدمہ کے صحت پہ بھی اثر پڑتا ہے اور آپ کل کو پروسیکیوشن والے کچھ ثابت بھی نہیں کر پاتے۔ تو یہ تو قانونی بات اپنی جگہ ہے، لیکن اخلاقی طور کے اوپر یہ ہونا چاہیے کہ ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا مبرر رکھیں، فیملیز کو الگ رکھیں، جو بندہ ہے جس پہ جو الزام ہے وہ اس کو بھگتے، وہ شہباز شریف ہو، وہ نواز شریف ہو، وہ عمران خان ہو، وہ ذوالفقار علی بھٹو ہو، وہ جو ہے وہ دوسرا جو لوگ ہوں۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ ایک لائن ڈرا کرنے کی بڑی ضرورت ہے جو کہ ہمیں نظر نہیں آتی۔ تو یہ ڈیولپمنٹ تھی قانون کے میدان اور عدالتی میدان کے اندر۔ دوسرا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی انہوں نے معاملات کو کہا، کنٹیمپٹ کا ایک نوٹس انہوں نے جاری کیا جس کے اندر شہریار فریدی کو پی سی او کے تحت جو ہے وہ 7-8 بار جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے، تو ان کے اوپر بھی انہوں نے نوٹس جاری کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ اور تیسری جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر پیشی ہوئی ہے جس کے اندر انہوں نے بات کی ہے کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے ان کو ہدایت کی ہیں کہ جناب آپ حلقہ بندیوں کے متعلق جو معاملات ہیں ان کو فائنلائز کریں اور الیکشن کنڈکٹ کروانے کی آپ ڈیٹ دیں۔ الیکشن کنڈکٹ کرانا، ادارے اگین افراد پہ چلتے ہیں اور افراد کمزور ہیں، تو اس کے اندر جو الیکشن آپ کو نظر ہوتے ہوئے نہیں آ رہے، اس کے اندر جو قصوروار ہے وہ کون ہے؟ وہ ظاہر ہے آپ کا ایک ادارہ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ سپریم کورٹ آپ کو کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ الیکشن کروائیں، آپ ہیلے بہانے کر رہے ہیں، اس کے اندر آپ جو ہے وہ قانونی جواز گھڑنے کی کوشش کریں۔ کورٹ اجتناب کر رہی ہے کہ کسی طرح سے کنٹیمپٹ نہ لگائی جائے، اس کا جو ہے وہ فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ کورٹ آخر کب تک کرے گی؟ اور ایک دن جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو الیکشن کروانا پڑیں گے۔ انٹرنیشنل ادارے بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر بھی یہ شرائط جو ہے کڑی رکھی گئی ہیں کہ جناب آپ اپنے جو قانونی معاملات ہیں، جو الیکشن کے معاملات ہیں، ان کو آپ جلدی ختم کریں تاکہ ملک کے اندر جمہوریت ہو۔ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آئے، کوئی بھی لیڈر آئے، عمران خان صاحب اگر ہیں پاپولر اور اپنے مقدمات سے نکل آتے ہیں تو وہ بھی سامنے آ جائے گا، نہیں ہے تو وہ بھی سامنے آ جائے گا، لیکن عوام کو اپنی چوائس کرنے کی اجازت دی جائے۔ یہ ملک کے اندر جمہوریت کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب تک یہ نہیں ہوگا کوئی بھی کھل کے کام نہیں کرے گا، اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی، سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیتی ہیں کہ جناب ان کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی، ان کو فلاں لے کے آیا، اور بھائی آپ کی اپنی کارکردگی کہاں پہ ہے؟ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ اوپر سارا کچھ لادنے کی بجائے بات تو کوئی بھی کر سکتے ہیں، آرگومنٹ کوئی بھی کر سکتے ہیں۔ اس وقت کے جو مشرف صاحب تھے ان پہ آج تنقید کریں، کوئی آپ کو نہیں پوچھے گا۔ آپ جو ہے وہ جنرل باجوہ کے اوپر تنقید کریں، کوئی آپ کو نہیں پوچھے گا۔ تو بھائی جب وقت ہے تب آپ تنقید کریں نا۔ عمران خان صاحب بھی پد کے اوپر تنقید نہیں کرتے تھے۔ ابھی جو ہے شہباز شریف کہتے ہیں جی میں اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں۔ بھائی پرفارمنس کہاں ہے؟ آپ ملک کہاں پہ چلا گیا؟ آپ نے غربت جو ہے اس کو کس لکیر پہ لیا ہے؟ اس کے اوپر بھی مختلف بحث ہو سکتی ہے کہ جناب پی ڈی ایم کا دور اچھا تھا یا عمران خان کا اچھا تھا، اس کے اوپر کسی دوسرے وقت بات کریں گے۔ چوتھی جو خبر تھی کہ انٹرم گورنمنٹ نے
ایک میٹنگ آج کی ہے، جو انٹرم پرائم منسٹر ہیں ہمارے کاکڑ صاحب، انہوں نے آج میٹنگ طلب کی اور انہوں نے اکانومی کو ایجنڈا بنایا۔ کیا وہ یہ کر سکتے ہیں قانونی طور پر؟ نہیں۔ دیکھیں حالات جس طرح کے ہیں، قانونی طور پر ظاہر ہے ان کا کام صرف اور صرف الیکشن کنڈکٹ کروانا ہے۔ یہ آرگومنٹ کہ کاؤنٹر آرگومنٹ نہیں ہو سکتا، یہ قانون میں لکھا ہے، آئین میں لکھا ہے، یہ بات اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو حالات ہیں اس کے اندر شاید ان کو ایگزمپشن مل سکتی ہے اور وہ اس کے اندر اپنی میٹنگ کر سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے 4-5 ماہ آپ نے اکانومی کو بالکل بند تو نہیں کر دینا، مارکیٹیں بند تو نہیں ہو جانی، ساری اسٹاک ایکسچینج ڈالر جو ہے وہ کہاں جانا ہے؟ تو ظاہر ہے ڈالر آج بڑا ہے، اس کے اندر جو پرائز بڑی ہے ان کی پیٹرول کی، تو اس کو ڈسکس کرنے کے لیے انہوں نے اپنی جو انٹرم گورنمنٹ ہے، جو اپنی کابینہ جو بھی ان کے ابھی لوگ موجود ہیں، ان کو طلب کر سکتے ہیں، اگرچہ ان کا پرائمری فنکشن یہ ہے کہ جلد سے جلد الیکشن کروائیں تاکہ ملک کے اندر جو بھی جمہوریت کے ساتھ آئے وہ عوام کی خدمت کر سکے، عوام کا کام کر سکے اور لوگوں کو ریلیف مل سکے، کیونکہ غریب طبقہ جو ہے بہت پس چکا ہے، بہت مہنگائی ہو چکی ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ اصلاح آنی چاہیے۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، کسی نئے ویلاگ میں کسی نئی قانونی، آئینی یا پھر سیاسی موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔